आज शाम जिस मजमून के तहत हम खुदा के कलाम में उतरने वाले हैं वो मजमून स्क्रीन पर आपके सामने है, और मैं चाहूँगा कि हम इसे 2 बार ऊंची आवाज में पढ़ लें ताकि ये हमारे साथ और हमारे अंदर रहे। जी फिर से पढ़ें। उर्दू जुबान में बड़ी ही जरूरी याद दहानी, बड़ी ही जरूरी याद दहानी, ये आज का हमारा मरकजी थॉट होगा, और इसी थॉट को लेकर हम खुदा के कलाम में उतरेंगे और जो देख पाते हैं खुदा के कलाम के तालिब इल्म होने के नाते खुदा के कलाम में से लेने और फिर सीखने की कोशिश करेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि मेरी और आपकी लाइफ जर्नी जो है वो हम में से एक से बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमारा किसी के साथ भी मुआवजा बनता नहीं है, कंपैरिजन बनता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं बनता। इसलिए हमें किसी के साथ ना तो मुकाबला करना है, ना इस सोच के साथ ही आगे बढ़ना है। उसकी बुनियादी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम में से एक एक की लाइफ जर्नी जो है वो दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसलिए हमारा किसी के साथ कोई मुकाबला, किसी के साथ कोई मुआवजा बनता ही नहीं। एक मां के बतन से 4 या 6 बच्चे पैदा होते हैं, उनमें से हर बच्चे की हिस्ट्री जो है, उसकी जर्नी जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। और हम किसी की तरफ उंगली खड़ी करके ये नहीं कह सकते कि मैं उसके जैसा क्यों नहीं, मेरे पास उसके जैसे सहूलतें क्यों नहीं हैं, बरकतें क्यों नहीं हैं, आसाइशें क्यों नहीं हैं। फिर से याद दिलाऊं कि हम में से हर एक की लाइफ हिस्ट्री और हमारी लाइफ जर्नी जो है वो बिल्कुल बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसलिए आइए आज के इस पैगाम के आगाज ही में एक प्रैक्टिकल करें, और मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा आप मेरे साथ साथ चलेंगे, आपको बरकत मिलेगी और हम खुदा के घर से बूस्ट होकर, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि बूस्ट होकर उठेंगे। लेकिन अब प्रैक्टिकल करते हुए एक दूसरे की तरफ मुंह कर लें, और जिनके साथ कोई नहीं वो मेहरबानी से मेरी तरफ मुंह कर ले। जिनके साथ कोई बैठा है वो एक दूसरे की तरफ मुंह कर लें, लेकिन जिनके पास कोई नहीं वो मेहरबानी से मेरी तरफ मुंह कर लें। एक दूसरे से कहें स्टॉप कंपेयरिंग। फिर से कहें, फिर से कहें। अब उर्दू जुबान में कहें मुआवजा करना बंद करें। फिर से कहें, फिर से कहें। अब तीसरा जुमला कहें किसी के साथ मुकाबला करना बंद करें। फिर से कहें। थैंक यू वेरी मच। ये इसलिए है क्योंकि हमारा किसी से मुकाबला बनता कहाँ है। स्क्रिप्ट उसने लिखा है, राइटर वो है। हम में से हर एक का स्क्रिप्ट जो है वो मुख्तलिफ है, तो फिर मुकाबला तो बनता ही नहीं। स्क्रिप्ट के मुताबिक हर बंदे और बंदी का रोल मुख्तलिफ है। ड्रामों में एक जैसे 2 या 3 रोल कहाँ होते हैं भाई? अगर जिंदगी मान लिया जाए कि ड्रामा है, एक मूवी है, तो फिर इसमें हर बंदे का रोल मुख्तलिफ है ना भाई। एक बड़े खानदान के तौर पर भी हमारा रोल मुख्तलिफ है, और जब हमारा रोल मुख्तलिफ है तो फिर
मुआवजे और मुकाबले की कोई सेंस बनती ही नहीं। चले आगे बढ़ेंगे। तो फिर क्या करें, मैं और आप क्या करें? आज की इस इबादत में बैठे हुए कम से कम 3 बातें अपने साथ लेकर उठें। कम से कम 3 बातें। पहली बात, खुदावंद के फजल से आज मुकाबलेबाजी की रूह से अपने आप को आजाद करके खुदा के घर से बाहर लेकर जाएं। पहला काम करें, मुकाबलेबाजी की रूह को दफन करें, यहीं छोड़ दें और इस रूह से इनकार करते हुए खुदा के घर से बाहर जाएं। दूसरा काम, फोकस्ड होकर अपने अपने गोल्स पर काम करें। कोई क्या कर रहा है देखना, पंजाबी च सू लेना छोड़ दें। छोड़ दें, ये बुरी हरकत है। कौन क्या कर रहा है, कौन क्या खा रहा है, कौन क्या पी रहा है, कौन कहां जा रहा है, छोड़ दें। छोड़ दें ऐसी हरकतें। हम सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर फोकस करें, अपने गोल को फोकस करें और अपने गोल की तरफ बढ़ते और बढ़ते चले जाएं। इधर उधर देखेंगे, अपनी एनर्जी को, अपने टाइम को जाया करेंगे, आप अपने गोल से दूर होते चले जाएंगे। इसलिए चूंकि वक्त बहुत कीमती है, इसलिए अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करें। तीसरा, जो सलाहियतें, जो महारतें, जो काबिलियतें खुदा ने आपको बख्शी हैं, उनको लेकर खुदा की शुक्रगुजारी किया करें और किसी के साथ मुकाबला ना करें। मुमकिन है कि आप किसी शोबे में जरा कम माहिर हैं, बड़ा भाई जो है वो ज्यादा महारत रखता है, शायद कोई कजन जो है वो ज्यादा महारत रखता है, उसकी तरफ देखना छोड़ दें। आप अपनी काबिलियतें, जो सलाहियतें खुदा ने आपको दी हैं, जो महारत खुदा ने आपको दी है, खुदा ने आपको वक्त दिया है कि आप उनका इस्तेमाल करके प्रूफ दें, साबित करें कि आप अपने अंदर क्या रखते हैं। खुदा के कलाम में क्या लिखा है, इस अजीम किताब में क्या लिखा है? इस अजीम किताब में लिखा है कि खुदा ने मट्टी के इन बर्तनों में एक जबरदस्त किस्म का खजाना रखा है। अब तकलीफ दे बात यह है कि हम अपने खजाने को कम और दूसरों के खजानों पर ज्यादा नजर रखते हैं। क्यों? इस क्यों का जवाब हमें तलाश करना है। क्यों भाई? ओ भाई, आप अपने अंदर उतरें और अपने अंदर देखें ना कि खुदा ने आपको कौन सा खजाना दिया हुआ है, कौन सी एबिलिटी दी हुई, कौन सी खास क्वालिटी उसने आपको बख्श रखी है। आप दूसरों की तरफ देखते, छोड़ दीजिए। हमें ये सब कुछ क्यों खुदावंद के लिए करना है? अपनी काबिलियतों को, अपनी महारतों को, अपनी सलाहियतों को खुदावंद के लिए क्यों इस्तेमाल करना है? फिर आवाज गूंजती है, ताकि दुनिया तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। जो बरकतें, जो नेमतें, जो सलाहियतें, जो काबिलियतें खुदा ने आपको बख्शी हैं, इस तरह से इस्तेमाल करें कि लोग उन्हें देखकर हमारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। तो चलें एक और प्रैक्टिकल करते हैं। अब किसी की तरफ नहीं देखना, आपने अपने दिल पर हाथ रखकर अपनी आंखों को बंद करके अपने आप को देखना है। याद रखें, हमारी 4 आंखें हैं भाई,
दो सिर्फ बाहर देखती हैं, दो जो हैं वो अंदर देखती हैं। अब करना क्या है? दिल पर हाथ रखना है और अंदर की आंखें खोलनी है और मेरे पीछे कहना है। प्लीज हाथ रखें। अंदर की आंखें खोलें, बत्ती जलाएं भाई। ये जो अंदर आपको डार्कनेस दिखाई देती है, अंधेरा है, अपने आप को रोशनी में लाएं और मेरे पीछे पीछे ये जुमला कहें, आए खुदा तू मुझे ऑनेस्ट बना, जेन्युइन बना, फ्लेक्सिबल बना। चलें अब आप खुद कहें। फिर से कहें, आमीन। आंखें खोल लेंगे। अगर आप बेहतरीन मसीही बनना चाहते हैं तो फिर आपको ऑनेस्ट होना पड़ेगा भाई, जेन्युइन होना पड़ेगा और फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा। इसके बगैर मैं और आप बेहतरीन किस्म के मसीही हो नहीं सकते। अब आपने एक और काम करना है, और वो काम क्या करना है? जब आप अपने घर में जाएं और रात सोने से पहले अपने बिस्तर पर बैठें, दुआ के लिए बैठें, तो आपने एक पॉजिटिव लिस्ट तैयार करनी है। यहां जब आप अपने घर पर जाएं, अपने बेड पर बैठें, सोने से पहले दुआ के लिए बैठें, आपने यहां एक पॉजिटिव लिस्ट बनानी है और देखना है कि बाइबल के खुदा ने मुझे क्या क्या कुछ दिया है और मैंने उसे कहां कहां इस्तेमाल किया है। और फिर जहां जहां मैं नाकाम हुआ हूं, तलाश करके सोना है, ये जानकारी लेकर सोना है कि उस नाकामी की वजह क्या है। उसने तो सलाहियत दी, उसने तो महारत दी, उसने तो अहल बना दिया। अब मैं अगर नाकाम हुआ तो फिर उस नाकामी का कारण असल में क्या है, उस कारण को ढूंढना है। और फिर यह भी देखना है कि उस नाकामी से मैंने असल में क्या सीखा है। देखिए, जिंदगी ना सिर्फ हमें सबक सिखाती है, बल्कि जिंदगी इसके साथ साथ हमें अच्छे और बुरे तजुर्बात में से गुजरकर हमें मजबूत भी तो बनाती है। तो फिर देखना है कि कहां कहां हमने अपनी नाकामी से कौन कौन सा सबक सीखा है। याद रखें, अगर हम एक दूसरे के साथ मुकाबले में पड़ जाएंगे तो हम नोट कर लें, अपनी हकीकी खुशी को खो देंगे, अपने अंदर के इत्मीनान को खो देंगे, अपनी बरकत को खो देंगे। और मैं नहीं समझता कि दुनिया का कोई शख्स ये चाहता है कि वो अपनी खुशी, अपने सुकून, अपने इत्मीनान और अपनी बरकत को किसी भी तरह से खो दे। इसलिए सेल्फ एक्सेप्टेंस के साथ, जैसे भी हैं भाई, खुदा ने जहां भी जिस हाल में भी हमें रखा है, एक्सेप्टेंस के साथ, कबूलियत के साथ आगे बढ़ें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, दो ही तरह का रवैया हो सकता है, एक शुक्रगुजारी और एक ना शुक्रगुजारी। जब हम शुक्रगुजार होते हैं तो फिर नोट करें कि हमारी चीजें मल्टीपल होती चली जाती हैं, और जब हम ना शुक्रगुजारी करते हैं तो फिर हमारी बरकतों का फ्लो जो है उसमें कमजोरी आती चली जाती है, और एक हद ऐसी आती है जब धक्का लग जाता है, बरकतें रुक जाती हैं, बरकतों का फ्लो नहीं होता, फिर सब कुछ खत्म हो जाता है, बंद हो जाता है। और बाइबल का खुदा कतई नहीं चाहता कि हम इस किस्म के रवैये के साथ इस जिंदगी में आगे बढ़ें। शुक्रगुजारी बहुत जरूरी है। मुकद्दस पौलुस ने क्या कहा?
میں نے اپنی زندگی میں بڑھنا بھی سیکھ لیا ہے اور میں نے گھٹنا بھی سیکھ لیا ہے، اور میں نے یہ سیکھ لیا ہے کہ جس حال میں ہوں اسی پر راضی ہوں۔ میں نے یہ سیکھ لیا ہے، اب کتنی دیر میں سیکھا، کتنا وقت لگا، لیکن میں نے یہ سیکھ لیا ہے کہ جس حال میں ہوں اسی پر راضی ہوں۔ چلیں ایک سٹیپ اور آگے بڑھتے ہیں۔ اب میں نوجوان بچوں سے مخاطب ہوں۔ ہمارا آج کا دور جو ہے وہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور ایک کمپیریزن فیکٹری جو ہے وہ ہمیں سوشل میڈیا کے حوالے سے دکھائی دیتی، پوری کی پوری فیکٹری، پوری کی پوری فیکٹری، جس میں لوگوں کو اس بات کے لیے اکسایا جاتا ہے کہ وہ دیکھیں اور دیکھا دیکھی چلیں، دیکھا دیکھی کچھ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ کر کے آگے بڑھیں، دیکھیں کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کھا رہا ہے۔ اگر پادری ولیم اپنے خاندان کے ساتھ ابراہیمی میں بیٹھا ہے، کچھ لوگوں کو بڑی عادت ہے یہ، اچھا میں کئی بار کہتا ہوں یہ کس طرح کی بچگانہ حرکتیں ہیں بھائی، بچے ایسی حرکتیں کرتے ہیں، بڑوں سے تو ایسی حرکتیں میں سمجھتا ہوں نہیں ہونی چاہیے، اجتناب برتنا چاہیے۔ آپ ابراہیمی میں بیٹھ کر سیلفی لے کر کھانا دکھا کر کیا شو کر رہے ہیں؟ مطلب باقی پوری کلیسیا بھوکھی ہے، تسی رجے، کیا دکھا رہے ہیں لوگوں کو بھائی؟ کیسا عجیب سا یہ سلسلہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے۔ اور پھر دوسرا کیا کرتے ہیں، اچھا رخسانہ ابراہیمی چ بیٹھی سی، لو میں بھی جو اگلی باری لال قلعہ نانا گیا تو میرا نام ہے۔ کسی اور نے دیکھا تو اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، لو میں بھی وافی میں نا آشا بھوسلے والے ریسٹورنٹ میں نانا گیا تو میرا بھی نام ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے شازیہ جب لوگ نا ٹریول کرتے ہوئے اپنا بورڈنگ کارڈ دکھا رہے ہو، یار کی بخان دے، اور کتنے بیوقوف ہیں لوگ، ان کو یہ نہیں پتا کہ آپ اگر پاکستان جا رہے ہیں اور بورڈنگ کارڈ دکھا رہے ہیں تو آپ جتنے وہاں لوٹنے والے ہیں ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آ رہی ہوں، خدا کے لیے مجھے لوٹیں، لوٹ لیں مجھے۔ وہاں تو جو اسکریننگ والے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے کام شروع ہو جاتا ہے بھائی، ان کے پاس موبائل فون ہے، وہ آپ کے سامان کی سکیننگ کرتے ہیں، باہر خبر کر دیتے ہیں کہ آپ کے لگیج میں کیا ہے، آپ بورڈنگ کارڈ دکھا دکھا کر سفر کر، کمال ہو گیا ہے بھائی۔ اچھا لوگ میپ بنا دیتے ہیں، اب میں نا انگلینڈ سے شازیہ جو ہے وہ سعودی ایئر لائنز میں ایئر ہوسٹس ہے، میں شازیہ کو پچھلے کئی سالوں سے جانتا ہوں، میرا خیال ہے کہ جتنا ٹریول شازیہ کرتی ہے کوئی بھی نہیں کرتی، لیکن میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا اپنی اس بیٹی کو کہ اس نے کوئی ایسا میپ دیا۔ ارے کیا کر رہے ہیں بھائی؟ نہیں ذرا تھوڑا سا دیکھیں، آپ اس پر سوچیں مہربانی سے۔ آج کی اس عبادت کتنی بچگانہ یہ حرکت ہے، اور کتنی چیپ اور کتنی گری ہوئی یہ حرکت ہے جو ہم کرتے ہیں۔ کیا دکھا رہے ہیں؟ مطلب آپ جہاز میں بیٹھتے ہیں، باقی جہاز دے بونڈے تے بیندے تھے، باقی لوگ کہاں بیٹھتے ہیں؟ وہ بھائی باقی بھی وہیں بیٹھتے ہیں، آپ کیا دکھا رہے ہیں؟ آپ کہیں بھی چلے جاتے ہیں، آپ سیلفیاں ڈال ڈال کر پتہ نہیں کیا دکھا رہے ہوتے ہیں۔ ارے بابا اپنے خاندان کے ساتھ انجوائے کریں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ چیزیں جتنی سیکرٹ ہوں اتنی بلیسڈ ہوتی، جتنی سیکرٹ ہوں اتنی بلیسڈ ہوتی ہیں۔ آپ جتنی نمائش کرتے ہیں پھر مختلف طرح کی نظریں آپ پر پڑتی ہیں، اور ہر نظر برکت والی نظر نہیں ہوتی، یہ یاد رکھنا ہے آپ۔ ہر نظر جو ہے وہ دعا والی نظر نہیں ہوتی، کچھ نظریں کھا جانے والی نظریں بھی ہوتی ہیں، تو بچیں بھائی، کیا ضرورت ہے؟ ساری عمر ٹریول کیا ہے، آج تک کسی کو بورڈنگ کارڈ دکھائے، میں تو کراچی بھی جاؤں تو نہ میں اپنے جانے کی ڈیٹ اور نہ میں اپنے کبھی آنے کی ڈیٹ کسی کو بتاتا ہوں، کیونکہ وہاں بھی بڑے فنکار بیٹھے ہیں،
اور پھر ہمارے وہ اپنے جن کو آپ نے ذرا سا بتایا تو کوئی پتہ نہیں کہ آپ کے لگیج سے آپ کا پاسپورٹ ہی غائب ہو جائے. اور ایسے ہزارہ کیسز میں نے اپنی خدمت کے دوران سنے ہیں جب لوگوں نے اس طرح سے کی. سوشل میڈیا کمپیرزن کی دوڑ میں نوجوانوں کو ڈالے ہوئے. آپ اپنے اوپر نگاہ کریں پیارے بچوں. اپنے ریسورسز کے لیے خداوند کا شکریہ ادا کریں. اپنی پوزیشن کے لیے خداوند کا شکریہ ادا کریں. اپنے فیملی سٹیٹس کے لیے خداوند کا شکریہ ادا کریں. کسی کی طرف مت دیکھیں بھائی، مت دیکھیں. نوٹ کریں، نوجوان نوٹ کریں گے. میں نے شروع میں کہا کہ آپ کا کسی کے ساتھ مقابلہ بنتا نہیں. اس جملے کو یاد کریں. اب میں اگلا جملہ آپ کو دینے لگا. بائبل مقدس کے پہلے ہی پنے پر جب خدا نے آدم اور حوا کو بنایا، جب خدا تخلیق کائنات کے حوالے سے کام کر رہا تھا، جو کچھ اس نے بنایا اسے بنا کر دیکھا اور کہا اچھا ہے. پھر اس نے آدم کو دیکھا، اس کے اکیلے پن کو دیکھا تو دیکھ کر کہا اچھا نہیں ہے. اور پھر فیصلہ کیا کہ میں اس کی مانند، اس کے جیسے، اس کے لیے ایک مددگار بناؤں گا. اور پہلے باب کی 31ویں آیت میں لکھا ہے اور خدا نے ان کو دیکھا اور کہا بہت اچھا ہے. یہی لفظ ہے بائبل. اب میں آپ کو بچوں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں پچھلے آدھے گھنٹے سے کہ آپ بہت اچھے ہیں. آپ کیوں دوسروں کی طرف دیکھ کر اپنے آپ کو برا سمجھنے لگے؟ کیوں آپ مقابلے میں پڑے ہوئے ہیں؟ کیوں کسی سے اپنے آپ کو کمتر سمجھتے ہیں جبکہ آپ کی پیدائش پر اوپر سے یہی آواز گونجی تھی کہ بہت اچھا ہے. آپ بہت اچھے ہیں. آپ جیسا کوئی نہیں ہے. آپ بہت اچھے ہیں. اس لیے آپ کو اس بات کو ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھنا. چلیں ایک حوالے کی طرف چلتے ہیں. لوکا کی انجیل کے 18ویں باب میں. جن کے پاس خدا کا کلام ہے دیکھ لیجئے گا، نہیں ہے گھر پہ جا کے دیکھ لیجئے گا. ڈاکٹر لوکا کا انجیلی بیان اس کا 18واں باب. اب میں آپ کو پروف دینے لگا ہوں کہ جب دنیا میں رہتے ہوئے ہم کسی کے ساتھ اپنا موازنہ کرتے ہیں، کمپیرزن کرتے ہیں، مقابلہ کرتے ہیں، تو پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے. لوکا کی انجیل کے 18ویں باب میں 2 شخص ہیکل میں دعا کرنے گئے. اچھا گئے کتنے نے؟ اچھی بولنا ہے بھائی. کی کرن گئے نے؟ آپ یہ مانتے ہیں کہ آج بھی لوگ خدا کی ہیکل میں دعا کرنے کم اور ایک دوسرے کو دیکھنے زیادہ آتے ہیں؟ مانتے ہیں؟ وہ 2 شخص جو ہیکل میں دعا کرنے کے لیے گئے، لکھا ہے دعا کرنے کے لیے گئے. کہاں گئے؟ ہیکل میں گئے، دعا کے لیے گئے، لیکن اس بری روح کو اپنے ساتھ لے گئے. ان میں سے ایک فریسی ہے اور ایک محصول لینے والا ہے. فریسی نے دور کھڑے ہو کر اس محصول لینے والے کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے خداوند تو جانتا ہے کہ میں اس کے جیسا نہیں. اچھا تم کون ہے بھائی؟ میں اس کے جیسا تو نہیں. کمپیرزن. اور پھر کیا کہا؟ میں اس کے جیسا نہیں ہوں کیونکہ تو اے خدا جانتا ہے کہ میں تو ہفتے میں 2 بار روزہ بھی رکھتا ہوں. کٹر قسم کے یہودی جو تھے وہ ہفتے میں 2 بار یعنی سوموار اور جمعرات کے روز روزہ رکھا کرتے تھے. خداوند تو جانتا ہے کہ میں تو 2 روزے بھی رکھتا ہوں. اس نے تو کبھی روزہ رکھا ہی نہیں. خداوند تو جانتا ہے کہ میں اپنی ساری آمدنی پر دیکی بھی دیتا ہوں. اور خداوند تو جانتا ہے کہ میں اس شخص کی طرح ظالم بھی نہیں ہوں. یہ تو ظلم کرتے ہیں لوگوں پر، یہ تو محصول لینے والے ہیں، ٹیکس کلیکٹر ہیں یہ. اور خداوند تو جانتا ہے کہ یہ لوگوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں.
اور اس حوالے کے اختتام پر کیا لکھا ہے؟ یہ جو کمپیریزن میں پڑھا وہ خدا کے گھر سے برکت نہیں لعنت لے کر گیا۔ دیکھیں بچوں، نوٹ کریں، جب ہم اس دروازے سے اندر داخل ہو جاتے ہیں ہم صفر ہو جائیں، ہم سب صفر ہو جائیں، ہم خدا کی نظر میں کچھ بھی نہیں بھائی، ہم بالکل ایکول ہیں، ایک جیسے ہیں۔ اس لیے ایک دوسرے کی طرف دیکھنا چھوڑ دیں۔ کسی نے کیا پہنا ہوا ہے، کس نے کیا نہیں پہنا ہوا، یہ شو آف کرنا اور نمائش اور یہ چھوڑ دیں، اس کو چھوڑ دیں۔ ہاں، اگر آپ کو کوئی اچھا لگے تو دل سے اس کی تعریف تو کریں کہ شارون آج شرٹ بڑی اچھی پہنی ہے بھائی۔ اور شارون کا بھی کام ہے کہ جب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ شارون آپ نے شرٹ بڑی اچھی پہنی ہے تو شارون فوری طور پر کہے پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ، خدا کی تعریف ہو، خدا نے دی تو میں نے پہن لی، خدا نے دی تو میں نے پہن لی۔ دیکھیں، یہ روح خدا اپنے گھر میں اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے حوالے سے چاہتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نہ ہم دنیا میں کچھ لائے، نہ کچھ دنیا سے لے جا سکتے ہیں۔ جو کچھ ہمارے پاس پہننے، کھانے، اوڑھنے کو ہے وہ سب کچھ ہمارے رب خداوند کا ہے۔ اس لیے سارے کا سارا جلال اسی کو ملنا چاہیے، اور آج ہم نے گایا بھی یہ گیت جلال ہو۔ چلیں آگے بڑھیں گے، ختم کریں گے بھائی۔ لوکا کی انجیل کے 18ویں باب میں خود پر بھروسہ کرنے والے شخص کو فوکس کیا گیا ہے، خود کو مقدم جاننے والے، بہتر جاننے والے کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ اور آج کے حوالے میں تھا عزت کی روح سے ایک دوسرے کو اپنے سے بہتر سمجھے۔ لوکا کی انجیل کے 18ویں باب میں ایک ایسے شخص کو پیش کیا گیا ہے جو خود کو دوسروں سے برتر سمجھتا ہے، بڑا سمجھتا ہے۔ یہاں ایک ایسے شخص کی نشاندہی کی گئی ہے جو اپنے تائیں راست باز ٹھہرانے والا شخص ہے، جو اپنے آپ کو راست باز اور دوسروں کو راست بازی سے خالی سمجھتا ہے۔ اور یہ ایک ایسا شخص ہے جو خدا کے گھر سے برکت نہیں لعنت لے کر گیا۔ پیارے بچوں، میں اور آپ اتنا سفر کر کے، اتنی دھوپ برداشت کر کے یہاں کیوں آتے ہیں؟ برکت لینے کے لیے بھائی۔ لیکن نوٹ کر لیں، برکت انہی کو ملتی ہے جو اس دروازے سے داخل ہوتے ہوئے اپنے آپ کو زیرو اور اپنے یسوع کو اپنا ہیرو مانتے ہیں۔ اور جب ہم اپنے آپ کو ہیرو بنا کر یہاں پیش کرتے ہیں تو پھر زیرو ہو کر واپس جاتے ہیں۔ چلیں ختم کریں گے بھائی، ایک اور پریکٹیکل کریں اور اس کے بعد ہم دعا کے ساتھ ختم کریں۔ اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیں، اپنے دل پر ہاتھ رکھیں اور میرے پیچھے پیچھے کہیں، اے خدا، آج کے کلام کو سننے کے بعد میں اپنی خطاؤں کو، میں اپنی غلطیوں کو مانتا ہوں۔ تو مجھے اپنا شاہکار بنا، فضل بخش کہ میں بیسٹ ورژن بن جاؤں، ایسا بن جاؤں کہ لوگ دیکھ کر میرے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں، اور میرے ہر عمل سے عزت اور جلال میرے خداوند کو ملے۔ آمین، آمین، آمین۔ اپنی آنکھیں کھولیں۔ اگر دل پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا آپ نے دل سے کی ہے تو پھر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آج آپ یہاں سے برکت لے کر اٹھیں گے، برکت لے کر اٹھیں گے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کل سے شروع ہونے والا نیا ہفتہ، دیکھیں
میرے جسم کے بال کھڑے ہو جاتے ہیں. جب روٹ ٹچ کرتا ہے تو پھر اس قسم کی پوزیشن ہو جاتی ہے. کل سے شروع ہونے والے ہفتے کے دوران خداوند آپ کو بلیس کرنا چاہتا ہے, آپ کو برکت دینا چاہتا ہے بھائی, آپ کو زیرو سے ہیرو بنانا چاہتا ہے. لیکن ایک ہی کام کرنا ہے, ایک ہی کام, اپنے آپ کو, اپنی میں کو, اپنی خودی کو, اپنی ایجوکیشن کو, اپنے نالج کو, اپنی ابیلٹی کو, اپنی قابلیت کو, اپنی مہارت کو, اپنے ٹیلنٹ کو یہاں چھوڑ کر جانا ہے, اور یہ کہہ کر جانا ہے, میں کچھ بھی نہیں ہوں تیرے سوا, آئے میرے خدا, آئے میرے خدا. آئیے اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں اور کچھ دیر کی خاموشی میں, صرف کچھ دیر کی خاموشی میں